أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة موجود ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ اور قیامت کے دن کی امید رکھتا ہے اور بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے اور ایمان والوں نے جب کفار کے لشکروں کو دیکھا تو کہہ اٹھے کہ انہی کا وعدہ ہمیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا اور اس چیز نے ان کے ایمان اور اطاعت کو اور بڑھا دیا مومنوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے جو عہد اللہ تعالیٰ سے کیا اسے سچا کر دیا بعد نے تو اپنا عہد پورا کر دیا اور بعد موقع کے منتظر ہیں اور انہوں نے کوئی تبدیلی نہیں کی تاکہ اللہ تعالیٰ سچوں کو ان کی سچائی کا بدلہ دے اور اگر چاہے تو منافقوں کو سزا دے یا ان کی توبہ قبول فرمائے بے شک اللہ تعالیٰ بڑا ہی بخشنے والا مہربان ہے معزز خواتین و حضرات السلام علیکم جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہم نے جناب ڈاکٹر محمد یوسف فاروقی صاحب کے محاضرات کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے اس میں قرآن کریم کی مختلف آیات کو موضوع گفتگو بنایا جائے گا آج اس سلسلے کے پہلے محاضرے کا اہتمام کیا گیا ہے جس کا عنوان ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ایک بہترین نمونہ موجود ہے
اللہ تعالیٰ نے اپنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو قیامت تک پیدا ہونے والے لوگوں کے لیے مشعل راہ بنایا اور اتباع سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی دنیا اور آخرت کی فلاح کا معیار بنایا. جیسا کہ شاعر مشرق حضرت علامہ محمد اقبال نے فرمایا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اب میں دعوت دیتا ہوں جناب ڈاکٹر محمد یوسف فاروقی صاحب کو کہ وہ آئیں اور اس موضوع پر اپنے گفتگو سے ہم مستفید کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. قد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سورہ احزاب کے اندر موجود ہے. اس پوری سورت کے سیاق و سباق کو دیکھیں تو اس میں پوری ایک معاشرتی زندگی کے ساتھ ساتھ ایک جہاد کی زندگی بھی سامنے آتی ہے, اور اس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو جیسے جس طرح ہم تقسیم کر لیتے ہیں دین میں اور دنیا میں, اس آیت کے اس سورت کے سیاق و سباق میں دیکھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر شعبہ زندگی کے اندر اسوہ حسنہ ہے. وہ معاشی زندگی ہو, معاشرتی زندگی ہو, وہ خاندانی زندگی ہو, وہ بین الاقوامی تعلقات کی زندگی ہو, یا جہاد کے سلسلے میں آگے مسلمانوں کا جو سلسلہ ہے جہاد و سیر کا, اس کے سلسلے میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے. اسوہ حسنہ کے دو پہلو بڑے نمایاں نظر آتے ہیں. ایک پہلو تو وہ ہے کہ جس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو کچھ اصولی اور بنیادی رہنمائی عطا فرماتے ہیں, اور ایک پہلو وہ ہے کہ جس کے اندر عمومی ہدایات ہوتی ہے, ان میں مستحبات بھی آتے ہیں اور سنن مؤکدہ بھی ہیں اور سنن غیر مؤکدہ بھی ہیں, وہ تفصیلات الگ ہیں. آج کی گفتگو میں ہم زیادہ تر بحث اس پر ہی کریں گے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اصولی ہدایات عطا فرمائی وہ کیا ہیں, چونکہ اصولی ہدایات جو ہیں وہ واجب ہیں, ان کا کرنا ہر ایک کے اوپر واجب اور فرض ہے. تو اس واجب کو کیا ہم ادا کر رہے ہیں, ہماری زندگیوں میں وہ واجب نظر آتا ہے یا نہیں آتا, اس کو دیکھنے کے لیے ہم نے یہ چاہیں گے کہ ہم ان اصولی باتوں پر روشنی ڈالیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسوہ حسنہ سے متعلق ہماری ہدایت فرمائی. اس میں سر فہرست جو اصول نظر آتا ہے, ایک اصولی رہنمائی نظر آتی ہے, وہ یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے ہیں کہ مؤمن ہر شعبہ زندگی میں اس کا تعلق عبادات سے ہو, یا حقوق اللہ کی ادائیگی سے ہو یا حقوق العباد کی ادائیگی سے ہو, مؤمن کبھی بھی خلق عظیم کو نظر انداز نہ کرے. خلق عظیم جو ہے یہ اس کو اپنانا ہر مسلمان کا فرض ہے, حتیٰ کہ غیر مسلموں کے ساتھ اگر آپ کا واسطہ پڑ رہا ہو, دشمنوں کے ساتھ واسطہ پڑ رہا ہو, جہاد کا موقع ہو, تو تب بھی خلق عظیم کا جو نمونہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا ہے اس سے مؤمن نیچے نہ آئے. یہ بڑی ایک اہم چیز ہے. اس کو ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے پیدا کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی جو اخلاقی تربیت کا آغاز کیا وہ اصل میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قلب کی اصلاح سے آغاز کرتے ہیں جس کو ہم تزکیہ نفس کہتے ہیں. تزکیہ نفس کے اندر کچھ وہ چیزیں ہیں کہ جو قلبی امراض کہلاتے ہیں. قلبی امراض جب تک دور نہیں کیے جاتے
اس وقت تک انسان خلق عظیم کے اس پر فائز ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ وہ اعلیٰ صفات انسان کے اندر پیدا نہیں ہو سکتی۔ انسان چونکہ مجموعہ ہے دونوں چیزوں کا، اس کے اندر خیر کی صلاحیت بھی موجود ہے اور اس کے اندر شر کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ اب یہ جو شر کی صلاحیت موجود ہے یہ ڈیولپ ہوتی رہتی ہے انسان کے اندر۔ انسان کے قلب کے اندر اگر بغض ہے، حسد ہے، حرص و لالچ ہے، عناد ہے، تکبر ہے، نفاق ہے، تو یہ قلبی بیماریاں ہیں۔ اگر یہ قلب کے اندر موجود ہوں گی تو یہ ہو نہیں سکتا کہ دنیا کے اندر فتنہ اور فساد نہ پھیلے، یہ فتنہ اور فساد تو پھیلے گا۔ اس فتنہ فساد کو مومن نے روکنا ہے، مسلمانوں نے روکنا ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ تو وہ کیسے روکیں گے؟ اگر ان کے اندر خلق عظیم موجود ہے تو پھر یہ خلق عظیم ان سے کے اندر سے نکل کر دوسروں تک پھیلے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تھا کہ یہ ان کو نکالنے کے لیے آپ نے اپنے صحابہ کو اپنے سے بہت قریب کیا، یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجنبیت کے ماحول کو ختم فرماتے ہیں اور اپنائیت کا ماحول، تو ماحول کو کریٹ کرنا اور ماحول کو سازگار بنانا بڑا اہم ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا کہ لوگوں کو اپنے سے بہت قریب کیا۔ چاہے آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، آپ کا احترام، آپ کی عزت تو بہت زیادہ تھی، لیکن کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ جیسا آج کل ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ اگر کوئی بہت بڑے پیر صاحب ہیں تو ان کی تو عظمت اتنی ہوتی ہے کہ ان کے قریب بھی کوئی نہیں جا سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ماحول ایسا پیدا کیا ہوا تھا کہ بسا اوقات ایسی مثالیں بے شمار ملتی ہیں کہ باہر سے آنے والے لوگوں کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ ان میں محمد کون ہے، یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے۔ یہ ماحول تھا اپنائیت کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو بہت قریب رکھا کرتے تھے۔ اب آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر کے لیے جا رہے تھے تو غزوہ بدر میں جاتے وقت بہت تنگی کا دور تھا اور مسلمانوں کے پاس ساز و سامان بہت کم تھا، حتیٰ کہ سواری کے جانور بھی کم تھے، اور یہ ایک طویل خاصا فاصلہ تھا، جی یہ 150-150 کلومیٹر کا فاصلہ ہوگا کہ بدر کے مقام تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں، تو ایک سواری کے اوپر 3-3 افراد ہیں جو سفر کر رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 3 تھے، حضرت ابو لبابہ تھے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے، لیکن ماحول حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اجنبیت کا ختم کر کے، وہاں وی آئی پیزم یا وی وی آئی پیزم نہیں تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں تک محبت احترام ہے تو ابو لبابہ اور حضرت علی دونوں کی بڑی خواہش ہوتی ہے کہ کسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری باری لے لیں، اور ہمیں بہت خوشی ہوگی اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری باری لے لیں۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ اصرار کرتے تو آپ فرماتے کہ نہیں، کیا تم مجھ سے زیادہ طاقتور ہو کہ تم تو پیدل چلو اور میں پیدل نہ چلوں، اور اگر تم امید رکھتے ہو اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کی تو جس طرح تم اجر و ثواب کے محتاج ہو میں بھی اجر و ثواب کا محتاج ہوں۔ تو دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو اپنے ساتھ رکھ کر، اچھا اب انہیں پھر انہی میں ہدایات اور وہ بھی دیتے رہتے تھے، جی یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قرب سے، اس صحبت سے انہیں یہ سبق ملا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہاں دیکھیے ایک خلق کا جو مظاہرہ ہو رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عام انسان نہیں ہے، جی آپ منصب رسالت پر فائز ہیں، دنیا کا کوئی انسان اس مقام کا ہو نہیں سکتا، دونوں کی بڑی خواہش ہے، لیکن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق ہے کہ نہیں، یہ جو لوگ پیدل چلیں اور میں سوار ہو کر جاؤں یہ گوارا ہی نہیں تھا، یہ گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اخلاقی مقام تھا۔ اچھا اسی کے اندر جو باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب کہتے تھے، اب وہ جو محبت اور تعلق پیدا ہو رہا ہے اس اپنائیت کی وجہ سے،
اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتیں جو ہیں نا وہ دل و دماغ میں اس طرح راسخ ہوتی چلی جا رہی ہیں جس کی کچھ حد نہیں. اچھا اسی طرح بسا اوقات ہوتا تھا کہ کچھ اجنبی لوگ آتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے تھے. اس میں کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ بعض بڑے اکھڑ قسم کے لوگ بھی آتے تھے. اکھڑ لوگوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طرز عمل ہوتا تھا اس میں آپ دیکھیے کتنی ملاطفت ہوتی ہے, کتنا لطیف اور کتنا خوبصورت انداز ہوتا ہے جس کی کچھ عرض نہیں. ایک دیہاتی صاحب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے. دیہاتی کا مفہوم ہمارے ہاں شاید صحیح طور پر نہ سمجھا جائے. عربوں کے جو دیہاتی ہوتے تھے وہ ان کو زبان پر تو بڑا عبور حاصل ہوتا تھا, یعنی شاید مکے کے شہریوں کی زبان اتنی خوبصورت نہ ہو اور ان کی انڈرسٹینڈنگ عربی زبان کی اتنی عمدہ نہ ہو جتنا دیہاتیوں کی ہوتی تھی. عربی زبان کے اندر تو انہوں بڑا کمال حاصل تھا لیکن مزاج میں ذرا اکھڑپن بھی ہوتا تھا تو وہ برداشت کرنا پڑتا تھا. تو وہ آیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ مجھ سے بڑے بڑے کام نہیں ہوتے, مجھے کوئی چھوٹی سی چیز ایسی بتا دیجئے کہ بس میں وہ کر لوں اور مجھے میری نجات ہو جائے, جنت میں چلے جاؤں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی شفقت سے بڑی محبت سے اسے بٹھایا اور اسے کہا کہ تم یہ تسبیح پڑھ لیا کرو. جی سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر. اب آپ دیکھیے تسبیح کو کے مفہوم کو شاید میں اور آپ اتنا نہیں سمجھ رہے ہوں گے جتنا وہ سمجھ گیا. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے, وہ گیا باہر اور باہر جانے کے بعد فوراً ہی واپس آ گیا اور آ کر کہنے لگا کہ یا رسول اللہ یہ سارا کا سارا تو اللہ میاں کے لیے, میں سبحان اللہ کہوں اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کر لوں گا, الحمدللہ کہہ کر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر لوں گا, اللہ اکبر کہہ کر اللہ کی عظمت اور کبریائی کو بیان کر لوں گا, لا الہ الا اللہ کہہ کر اللہ کی الوہیت کو بیان کر لوں گا, میرے لیے کیا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑے مسکرائے, آپ کافی دیر تک مسکراتے رہے اس کے بھول پن پر. اسے یعنی اندازہ نہیں ہوا کہ اس تسبیح کا کس قدر اجر و ثواب ملے گا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزاج اور طبیعت کو سامنے رکھتے ہوئے اسے کہا کہ اچھا تم اس کے بعد یہ بھی پڑھ لیا کرو کہ اللہم اغفر لی, اللہم ارزقنی اور اللہم ارحمنی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ جب تم کہو گے کہ اللہم اغفر لی تو تم یہ لفظ پورے نہیں کر پاؤ گے, اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرما دے گا. یہ بڑا ایک یعنی جس طرح اس نے اس چیز کو قبول کیا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مزاج کو سمجھتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ تم چونکہ دل سے یہ بات کہو گے اور دل سے جب تم یہ بات کہو گے تو تمہارے الفاظ پورے نہیں ہو پائیں گے, اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرما دیں گے اور اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر رحم بھی فرما دیں گے اور تمہاری رزق کے اندر بھی وسعت پیدا فرما دیں گے. تو وہ بڑا خوش ہوا اور اس طریقے پر چلا گیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ماحول کے اندر ایک ایسی کیفیت پیدا کر دیا کرتے تھے کہ جس میں وہ لوگ اپنائیت کو محسوس کرتے تھے اور وہاں انہیں کوئی اجنبیت نہیں ہوتی تھی, اور اس اجنبیت نہ ہونے کی وجہ سے وہ ہر قسم کے سوال بھی کر لیا کرتے تھے. اور نہ صرف ہر قسم کے سوال کر لیا کرتے تھے بلکہ بسا اوقات ایسا ہوتا تھا کہ دشمن کی طرف سے, آج کل چونکہ جنگ کا موقع ہے تو غزوات کی بات بھی آ جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ جو بنو نذیر کا قبیلہ تھا, بنو نذیر کے قبیلے نے بڑی سازشیں شروع کر دی تھیں مکہ مکرمہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف, اور وہ جو معاہدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کر رکھا تھا ان سے اس کی انہوں نے بڑی خلاف ورزی کی. قریش سے انہوں نے اپنے سیکرٹ سلسلے شروع کر لیے اور قریش کو تیار کیا کہ جب تم حملہ کرو گے تو ہم اندر سے تمہارا ساتھ دیں گے. ادھر قبیلہ بنو غطفان ایک بڑا مضبوط قبیلہ تھا, ان کے ساتھ بھی انہوں نے تعلقات کیے اور ان کو یہ کہا, ان کا ایک فرد گیا وہاں پر جا کر
اور جا کر ان سے یہ کہا کہ یہ خیبر کی اندر جو پیدا ہونے والی کھجوروں کی فصل ہے اس میں سے ہم آدھا تمہیں دے دیا کریں گے. جی قبیلہ غطفان کے لوگ بھی تیار ہو گئے. تو جب یہ اس قسم کی خبریں آنے لگیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خلاف ایکشن لینے کا فیصلہ کر لیا. یہاں ایک چیز میں اور عرض کر دوں, عام طور پر سیرت نگار اس کو بیان نہیں کرتے, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ایک سیکرٹ سروس کا نظام تھا, اور اس سیکرٹ سروسز میں بہت سی معلومات جی جو بسا اوقات ان کے بڑے لوگوں کو بہت سے لوگوں کو نہیں معلوم ہوتی تھی, دشمن کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جایا کرتی تھی. تو وہ اس نظام کے تحت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاعات مل رہی تھی, ان کے بارے میں بھی اطلاع مل رہی تھی کہ بنو نذیر کیا کر رہے ہیں اور قریش کی تیاری کیا ہے, وہ قریش کے بارے میں بھی چل رہا تھا. اچھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خلاف ایکشن لینے کا فیصلہ کیا تو یہ بنو نذیر یہ سمجھتے تھے کہ ہم تو بہت طاقتور ہیں, ہمارے پاس بہت قلعے ہیں. ان کے جو قلعے تھے وہ بڑے محفوظ تھے اور ان قلعوں کے اندر انہوں نے اپنا راشن بھی اکٹھا کیا ہوا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جب محاصرہ کر لیا تو 15 دن گزر گئے. 15 دن کے بعد انہوں نے درخواست کر دی کہ ہمیں تو امن دے دیا جائے. اب ایک صورت تو یہ تھی کہ نہ دیتے امن, کہ نہیں ہم نے محاصرہ کیا ہوا ہے, اب آخر وقت تک لڑیں گے. لیکن امن کی درخواست آئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منظور کر لی. انہوں نے جان و مال کی اپنے سب بچوں بیویوں کی سب کے مانگا, سب کو دے دیا کہ سب کو ہے, اور انہیں اس کی بھی اجازت دے دی کہ جتنا سامان زیادہ سے زیادہ لے جا سکتے ہیں وہ بھی لے جائیں, اور 10 دن کا وقت دے دیا کہ 10 دن کے اندر تم جو مرضی لے جاؤ یہاں سے. ابن کثیر نے لکھا ہے کہ جب یہ لوگ جا رہے تھے, اب آپ دیکھیے کہ دشمن ہے, وہ دشمن جا رہا ہے اپنا ساز و سامان لے کر یہاں سے, کہ جس نے بہت سی سازشیں کی بھی تھیں, اور یہ بنو نذیر وہی ہیں کہ جنہوں نے ایک دفعہ بلا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی بھی سازش کی تھی, اور یہ سوچا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فلان مخصوص جگہ پر بٹھا کر یہاں مذاکرات کیے جائیں گے, اور اوپر سے قلعے سے ایک پتھر پھینکا جائے گا, وہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر گرے گا تو وہ ساری کے سارے آپ شہید ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. یہ سازش بھی کی تھی. اس سب کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی اور وہ چلے گئے. ابن کثیر لکھتے ہیں کہ جب یہ لوگ جا رہے تھے تو ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ کوئی جشن کا سمے. خیر یہ چلے گئے تو ان کو مل گئی. اس کے بعد جب یہ جا کر اور جگہ پر آباد ہو گئے تو پھر انہوں نے سلسلے شروع کیے اور مختلف جگہوں پر رابطے شروع کر دیے اپنے مسلمانوں کے خلاف. تو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موقع دیتے ہیں کہ تم دین کو اور ہمارے لوگوں کو دیکھ لو. اچھا اس کا ایک اثر تو ہوتا تھا جی, اثر قرب و جوار پر بھی پڑتا تھا کہ مسلمانوں کے ہاں بڑی وسعت ہے نا, اور یہ اس وسعت کا مظاہرہ حالت جنگ کے اندر بھی مسلمان کرتے ہیں, جس طرح جنگ بدر میں ہوا کہ جنگ بدر کے اندر مسلمانوں کے قبضے میں وہ پانی کے چشمے تھے, لیکن ان پانی کے چشموں سے کبھی کسی غیر مسلم کو نہیں روکا. اگر کفار کے لوگ زخمی ہوتے تھے, ان کو پانی کی ضرورت ہوتی تھی, تو سب کو اجازت تھی کہ یہاں سے پانی جتنا لینا چاہیں لے جائیں, اور جب کوئی پانی لینے آتا تھا تو اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں کیا جاتا تھا. اب یہ انہی بنو نذیر کو دیکھیے, بنو نذیر وہاں جا کے آباد ہو گئے اور ان کی تعاون سے ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نخلستان تھا, اس نخلستان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنیاں چرا کرتی تھی. اونٹنیاں چرنے کے لیے گئیں تو ایک شخص, یہ انہی کے لوگوں نے ایک شخص کو تیار کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ اپنے کچھ لوگوں کو ساتھ لے کر آیا, اور اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نگران تھا
जी जो चरवाहा या चरा रहा था उसको कत्ल कर दिया और ऊंटनियां पकड़ कर ले गए। अब ऊंटनियां जब पकड़ कर ले गए तो अब ये तो एक जंगी शक्ल पैदा हो गई, बगावत कर दी उन्होंने और माहिदे के खिलाफ वर्जी भी हुई। खैर एक सलमा इब्ने अकबा मौजूद थे, उन्होंने वहाँ अपने लोगों को ले जाके उनको रोका और रोक कर उनसे सारा सामान वापस ले लिया जी, बल्कि ऊँटनियाँ भी वापस ले गए और भी कुछ चीज़ों पर कब्जा कर लिया। लेकिन ये लोग थोड़े थे, ये उनको सबको गिरफ्तार नहीं कर सके, उनकी तादाद ज़्यादा थी। ये आए रसूलुल्लाह, अच्छा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया था, आप भी कुछ लोगों को लेकर वहाँ पहुँच चुके थे, तो ये सलमा इब्ने अकवा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांगी कि या रसूलुल्लाह आप इजाज़त दीजिए चंद लोगों को मेरे साथ कर दीजिए, मैं सबको गिरफ्तार करके, और उन्होंने हमारे आदमी को कत्ल किया उन सबको मैं भी कत्ल कर दूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला फरमाया कि ए सलमा ए अकवा, जब तुम किसी पर काबू पा लो तो उसके साथ नरमी का सलूक करो। मेरा ख्याल है आज हमने भी वही नरमी का सलूक किया है अभी अनंत के साथ, कि उसको पकड़ा उसके साथ बुरा सलूक हो सकता था, हमने छोड़कर एक अपना अपर हैंड का मुजाहरा किया कि नहीं हमारे वही अखलाक हैं जिन अखलाक की तालीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी थी। तो इस तरीके पर आप देखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सोहबत में रखकर लोगों की तरबियत करते रहे कि वो उस वक्त के जब मैदान जंग में हों, क्योंकि मैदान जंग में अखलाक का मुजाहरा ये बड़ा मुश्किल काम है जी, क्योंकि तासुब इनाद नफ़रत ये चीज़ें बहुत ऊपर चली जाती हैं, जब ये ऊपर चली जाती हैं तो इस वक्त में मुजाहरा करना जो है वो बड़ा मुश्किल काम होता है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत ही है असल में मकसद हमारा जो है ना, वो तो ऑक्यूपेशन तो है नहीं। आप ये देखिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी जंगें लड़ी, ग़ज़वा बद्र में जंग हुई और इस जंग के नतीजे में क्या किसी ज़मीन पर कब्ज़ा हुआ जी? किसी खित्ते पर तो कोई कब्ज़ा नहीं हुआ, जंगे उहद हो गई है ना, खित्तों पर कब्ज़ा इन जंगों की वजह से कभी नहीं हुआ जी। मुआहदात के नतीजे में कुछ एफिलिएशन हो गई, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीने मुनव्वरा आने के बाद लोगों से मुआहदात करना शुरू किया तो उन मुआहदात के नतीजे में कुछ लोग तो वो थे कि जो मुसलमान होते चले जा रहे थे, जो कबाइल मुसलमान होते चले गए उन्होंने एफिलिएशन मदीने के साथ कर लिया, कुछ कबाइल ऐसे भी थे कि जिन्होंने इस्लाम तो कबूल नहीं किया लेकिन मदीने के साथ अपनी एफिलिएशन को पसंद किया। उनकी पहले एफिलिएशन थी या तो रोमन एम्पायर के साथ या पर्शियन एम्पायर के साथ, लेकिन वो ये महसूस कर रहे थे कि रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर इन दोनों का वो मकाम अखलाकी मकाम नहीं है, जो कहते हैं वो पूरा नहीं करते, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा जो है ना ये जो वादा कर लेंगे बस वो ऐसा कतई और यकीनी है कि उसके अंदर कोई फ़र्क नहीं आ सकता। तो एक बड़ी तादाद ऐसी भी थी कि जिन्होंने इस्लाम तो कबूल नहीं किया लेकिन एफिलिएशन मदीने के साथ कर लिया। अब इस एफिलिएशन का नतीजा ये हुआ कि जब मेल जोल बढ़ा, वही माहौल अच्छा बन गया, तो उस माहौल में जब इन्होंने इस्लाम को अमली नमूने के अंदर देखा तो वो भी इस्लाम के अंदर दाखिल होते चले गए, तो मदीने की ममलिकत का जो एक्सपेंशन हुआ वो सारा का सारा तो हुआ इस तरीके पर, जंगों के नतीजे में नहीं हुआ। तो मोमिन की तो असल दावत यह है कि वो दीन का काम करे, और दीन का काम तभी होगा जब ये इंसान के कल्ब से वो कल्बी बीमारियां निकल जाएंगी, उसकी जगह इखलास आ जाएगा, उसकी जगह मोहब्बत पैदा होगी, उसकी जगह अल्लाह ताला की अजमत और किब्रियाई पैदा होगी, तकवा पैदा होगा, तवक्कुल पैदा होगा,
جی صداقت پیدا ہوگی، امانتداری پیدا ہوگی، دیانتداری پیدا ہوگی. یہ چیزیں جب پیدا ہوں گی تو انہی چیزوں کا مظاہرہ بھی ہوگا. تو چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ان چیزوں کا مظاہرہ ہوتا تھا. ایک کام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اسی اپنائیت کو پیدا کرنے کے لیے، اور اس کا آغاز مکہ مکرمہ میں ہی کر دیا تھا. مکہ مکرمہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعوت کیا کرتے تھے، جیسے آج دعوت ہے نا، یہ بھی ایک طریقہ ہے دعوت دین کا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو طریقہ کا آغاز کیا، اس میں بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں خواتین کا بڑا کردار تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی پھوپھیوں نے مشورہ دیا کہ آپ بنو ہاشم کے سب لوگوں کو بلا لیں کھانے کے اوپر، اور وہاں عام بات چیت ہوگی، اسی کے اندر دین کا پیغام بھی آپ پہنچا دیجئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو عبد الناف کے تقریباً 45 لوگوں کو اپنے گھر دعوت پر بلایا. اچھا، اس سے ایک چیز اور بھی پتہ چلتی ہے کہ شاید گھروں میں بھی بڑی وسعت ہوگی نا، اور ایک دعا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے کہ اللہم وسع فی دارنا، یہ دیکھ کہ اللہ ہمارے گھروں کے اندر بھی وسعت عطا فرما. تو گھروں کی وسعت جو ہے اس کا اندازہ ہوتا ہے کہ 45 آدمیوں کے کھانے کا جب انتظام کیا تو اس میں گھر میں اتنی وسعت تو ہوگی. بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کے اوپر بلایا، اگرچہ اس کھانے کو خراب کیا ابو لہب نے. ابو لہب بھی اس میں تھا، بنو ہاشم سے اس کا تعلق تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، لیکن اس کے اندر اس نے خرابی پیدا کی. اس کے بعد بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ طرز عمل ملتا ہے کہ آپ اکثر لوگوں کو دعوت کیا کرتے تھے، حضرت علی کے ذریعے بلانا اور دوسرے صحابہ اکرام کے ذریعے بلانا، اور وہاں دعوت کے بعد ان کے سامنے بہت سی چیزیں. اچھا، اس میں مسلمان بھی ہوتے تھے، غیر مسلم بھی ہوتے تھے، اس میں اس کی قید نہیں ہے کہ صرف مسلمان ہی آئیں، غیر مسلم بھی آتے تھے، اور مسلموں کے سامنے بھی دین کی دعوت رکھی جاتی تھی. لیکن دین کی دعوت رکھنے میں بڑی حکمت عملی سے کام لیتے تھے. یہ لٹھ مار قسم کی دعوت نہیں ہوتی تھی. جی، لٹھ مار کے قسم کی دعوت سے مراد میری یہ ہے کہ ہم دوسروں پر تان کر کے اور پھر انہیں بتانا چاہتے ہیں، اچھا تم تو کم تر، تم تو یہ ہو، تم تو وہ ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز یہ نہیں تھا، بلکہ دین کے بتانے کا انداز اسی طرح تھا جس طرح آپ کے ایک صحابی حضرت مصعب ابن عمیر نے اپنا لیا تھا. کہ مصعب ابن عمیر کا انداز بھی بڑا حکیمانہ ہوتا تھا، جی، کہ کامن دلچسپی کی باتوں سے آغاز کرتے تھے، اور کہیں ٹرننگ پوائنٹ ایسا آتا تھا کہ پھر وہ دین کی بات کی طرف موڑتے تھے بڑی حکمت اور دانائی سے، اور لوگ توجہ سے سنتے تھے. جی، اور ان کے بارے میں سارے کے سارے مورخین لکھتے ہیں کہ مدینہ منورہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیج دیا تو اس کے بعد جس جگہ وہ بیٹھ گئے اور جتنے لوگ وہاں مجلس میں بیٹھ گئے، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ مصعب ابن عمیر کی مجلس کے ختم پر سب نے اسلام قبول نہ کر لیا. جی، تو یہ حکمت اور دانائی کی بات تھی. ایک اور چیز جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصولی ہدایات میں ملتا ہے وہ یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیپ ہیزرڈلی کام نہیں کرتے تھے، بلکہ کام بڑی ترتیب کے ساتھ، ایک پروگرام کے ساتھ کرتے تھے، ایک پلاننگ کے ساتھ کرتے تھے. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں نظر آتا ہے کہ لوگوں کو یہ تربیت بھی یہی کی جا رہی ہے کہ تم بھی ترتیب کے ساتھ کرو. اس ترتیب کے اندر آپ کو کبھی کبھی ترجیحات بھی طے کرنا ہوتی ہیں. جی، ترجیحات مختلف حالات میں مختلف قسم کی ہوتی ہیں. حالت امن کی ترجیحات اور ہوں گی، حالت جنگ کی ترجیحات اور ہوں گی، کبھی کسی علاقے کی ترجیحات اور ہو سکتی ہیں، کسی دوسرے علاقے کی ترجیحات اور ہو سکتی ہیں. جی، تو یہ ترجیحات کا تعین کرنا، پھر جو کام آپ کرنے جا رہے ہیں ان کاموں کے لیے مقاصد کا تعین کرنا، جی، کہ آپ کس مقصد کے لیے کیا اچیو کریں گے، جی، اور کس طرح یہ ہوگا، یہ ساری کی ساری چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی کے اندر ایک چیز مشورہ بھی آتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جتنے بھی کام کرتے تھے اگر وہاں وحی نہیں ہے تو آپ نے کبھی اجتماعی کوئی کام بغیر مشورے کے نہیں کیا.
اور مشورے میں اپنے صحابہ کو میں نے آج جیسے کہ عرض کیا تھا اپنائیت اتنی زیادہ تھی کہ لوگ بے تکلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کرتے تھے. یہ حباب ابن منذر کا بڑا مشہور واقعہ ہے. یہ جنگ بدر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ کیمپ لگایا تو آپ نے پوچھ لیا کہ حباب ابن منذر نے کہ یا رسول اللہ یہ جو کیمپ آپ نے لگایا ہے یہ وحی کی بنیاد پر لگایا ہے یا یہ آپ کی حکمت عملی ہے اور آپ کی رائے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میری رائے ہے اور ایک جنگی حکمت عملی کے طور پر میں نے یہ سمجھا کہ یہ جگہ زیادہ بہتر ہے. تو حباب ابن منذر نے اب آپ دیکھیے یہ بے تکلفی نہ ہوتی تو وہ کبھی اختلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ کر سکتے. تو وہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ پھر میری رائے مختلف ہے. آپ نے فرمایا کہ بتاؤ تمہاری رائے کیا ہے. وہ چونکہ اس علاقے کے جغرافیے سے واقف تھے انہوں نے کہا فلاں جگہ پانی کے چشمے ہیں, ان چشموں کے قریب ہم اپنا کیمپ لگائیں تو چشموں پر ہمارا قبضہ ہوگا, ہم جنگوں کے اندر جب ہمارے لوگ زخمی ہوں گے انہیں پانی کی ضرورت ہوگی تو پانی کی سپلائی ہمارے پاس وافر مقدار میں ہوگی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری رائے بہترین رائے. اب آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رائے کو امپوز نہیں کر رہے بلکہ حباب ابن منذر کی رائے کو قبول کیا اور اس کی ستائش بھی کی, اس کی تعریف بھی کی, اور تعریف کرنے کے بعد فرمایا کہ چلو وہاں جا کے وہیں کیمپ لگایا اور وہ کیمپ بہت صحیح ثابت ہوا کہ اپنی ضرورت بھی پوری کی اور اپنے دشمن کو بھی پانی سپلائی کیا. لیکن اگر یہ پانی دشمن کے قبضے میں ہوتا تو انہیں کبھی نہ ملتا. تو وہ بھی تو ہندوؤں کی طرح تھا نا, ہندوستانیوں کی طرح, تو ان کا مزاج ایسا ہی تھا. تو بہرحال یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان تمام کاموں کے اندر جو پلاننگ کرتے تھے اس کے اندر مشورے شامل ہوتے تھے. جیسے میں نے ابھی عرض کیا تھا نا کہ دعوتوں کا انتظام بھی اپنی پھوپھیوں کے مشورے پر کیا تھا. جی اسی طریقے پر بسا اوقات ایسے مواقع آتے تھے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مشورے کیا کرتے تھے. اچھا مشوروں میں ایسا نہیں تھا کہ صرف مردوں ہی سے مشورے ہوں, جی بسا اوقات خواتین سے بھی مشورے کیے جاتے تھے اور بسا اوقات خواتین کے مشورے جو تھے وہ بہت اہم ثابت ہوتے تھے. جی غزوہ وہ صلح حدیبیہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم صلح کر لیں گے اور بغیر عمرہ کیے واپس چلے جائیں گے, تو بہرحال بہت سے صحابہ کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ ہماری ہزیمت ہے, یہ ہمارے لیے شکست اور شرمندگی کا باعث ہے, اور یہ بہت سے صحابہ کرام کے ذہن میں یہ بات آ رہی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں سے یہ کہا کہ احرام کھول دو تو لوگ ششوپند میں تھے کہ ہم عمرہ کیے بغیر واپس چلے جائیں. جی تو ڈٹے ہوئے تھے کہ نہیں عمرہ کریں گے, لڑیں گے, اگر لڑائی کی ضرورت ہوئی تو وہ تو تیار تھے, اور شاید اس پوزیشن میں بھی تھے کہ اگر لڑائی ہو جاتی تو وہ کامیاب بھی ہو جاتے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر محض جنگ نہیں ہوتا, رسول کے پیش نظر محض جنگ نہیں ہوتا بلکہ ایک اور اس کے پیچھے مقصد ہوتا ہے کہ بغیر جنگ کے اگر یہ اسلام کی طرف آ جائیں تو اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پریشان تو ہوئے کہ لوگوں نے احرام نہیں اتار رہے ہیں. جی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سلمہ کے پاس گئے. حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی ذہین تھیں, اور ہمارے فقہا لیتے ہیں کہ حضرت عائشہ کے بعد سب سے بڑی فقیہ اور مجتہدہ بھی تھیں کہ اجتہاد بھی کیا کرتے تھے. اچھا یہ علم الانساب پر بھی ان کی نظر تھی, لوگوں کی نفسیات کو سمجھتی تھیں. چنانچہ انہوں نے مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ آپ بالکل فکر نہ کیجیے, آپ اپنا احرام اتار دیجیے, آپ سر منوا دیجیے اور یہ خود بخود اتار دیں گے آپ کو جب دیکھیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کیا کہ جا کر اپنا سر بھی منوا دیا اور احرام بھی اتار دیا. جب اتارا تو سب لوگوں نے اتار دیا. تو اب آپ دیکھیے کہ فقہا سارے فقہا اور مورخین لکھتے ہیں
कि यहाँ हजरत सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का मशवरा जो था वो बहुत मुअस्सिर था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपको मिलेगा कि मिजाज में ये था कि इज्तिमाई मामलात जितने भी हों, ये ग़ज़वा-ए उहद है, ग़ज़वा-ए बदर है, और इसी तरीके पर दूसरे ग़ज़वात हैं, ग़ज़वा-ए अहज़ाब है, ग़ज़वा-ए खंदक के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया। मशवरे के अंदर ये आया कि हम खंदक खोद लें। अब खंदक खोदने का मसला, जो टाइम था, टाइम फ्रेम बड़ा कम था मुसलमानों के पास, और ये इतनी बड़ी खंदक थी कि आम तौर पर यह सोचा जा रहा था कि इस खंदक पूरी नहीं हो सकेगी। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जो जज्बा और वलवला पैदा किया जी, आपने एक तो मशवरा किया और मशवरे पर अमल किया सलमान फारसी के, और सलमान फारसी ने यह बताया कि ये तर्ज अमल हम फारिस में भी अपनाते हैं। गोया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो ये बात उससे पता चलती है कि दूसरों के अमली तजर्बात से हम फायदा उठा सकते हैं, हमने फायदा उठाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठाया। दूसरे ये कि अब चूंकि टाइम कम था और ये अंदेशा था कि ये पूरा नहीं हो सकेगा, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले जाते हैं कुदाल लेकर और ये काम शुरू करते हैं जी। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सारे सहाबाए किराम, उनके अंदर बड़ा एक जज्बा पैदा हो गया जी। अब यहाँ देखिए कि अपनाइयत को देखिए और उस माहौल को देखिए कि वो लोग के जो मानने वाले हैं और वो जिसको मान रहे हैं, एक वो जो मनसब रिसालत पर फायज है, जिस पर ईमान ला रहे हैं, वो उनके साथ बराबर उसी तरीके पर शरीक है जी। और वो इतनी तेजी से काम हुआ कि उनके यहाँ पहुँचने से पहले, मदीने का मुहासरा करने से पहले पहले ये सारी की सारी जो थी मुकम्मल हो गई। इसके अंदर एक मुश्किल मरहला भी आया कि एक जगह चट्टान ऐसी आ गई कि सहाबा इकराम नाकाम हो गए, उनसे वो चट्टान नहीं टूट रही थी जी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रहने दो, मैं आ रहा हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर वहाँ कुदाल चलाया और वह चट्टान टूटी, और चट्टान को तोड़ने के बाद उन्होंने वो उसको अपने खंदक को मुकम्मल किया। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम पूरी प्लानिंग के साथ और मशवरे के साथ, और इससे का कि मकासिद हैं कि हमने दुश्मन को कैसे रोकना है उसको के वो भी सामने रखा, और उसमें मशवरे से भी काम लिया और पर्शियंस के तजर्बे से फ़ायदा भी उठाया। तो बहुत सी चीज़ें सामने आती हैं, इन चीज़ों के ऊपर अमल किया जा सकता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरह हमें और बहुत से मौके पर ऐसी मिसालें मिलती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर अमल करते हैं और लोगों को एक रास्ता दिखाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत कर रहे थे तो हिजरत का एक चीज़ जो है ना, मैंने पहले भी आपके सामने अर्ज़ की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीक्रेट सर्विस का ये शायद इस पर लोग लोगों को अंदर नए काम नहीं किया भी नहीं है, और इस पर करना भी बड़ा मुश्किल है, इसलिए कि बहुत से लोग तो जहाँ कोई चीज़ पता नहीं चलती वही कहते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायद वही से पता चल गया होगा जी। वही से पता चला या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अपने लोगों से को रखा हुआ था वो जो इन्फॉर्मेशन देते थे। आप ये देखें कि एक एक चीज़ का पता हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही हासिल कर लिया था जब हबशा हिजरत का हुक्म दिया जी। हबशा के बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन हो सकती थी वो सारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी, और उन इन्फॉर्मेशन के हासिल होने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इजाज़त दी थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि वहाँ क्या होगा। इससे एक और भी चीज़ साबित होती है कि ये तो पनाह गुजीन के तौर पर हबशा गए थे, पनाह गुजीन दाई नहीं होता, वहाँ दावत के लिए नहीं गए थे, ये इस्लाम फैलाने के लिए नहीं गए थे। और इसको आप यूं कह लीजिए कि जैसे आजकल के दौर में होता है ना कि वो
دوسرے ملک میں سیاسی پناہ لے لیتے ہیں, تو ایک قسم کے یہ بھی پناہ گزین تھے, انہیں وہاں کے قاعدے قواعد ضوابط کے مطابق رہنا پڑتا تھا. مورخین لکھتے ہیں کہ وہ جو انسٹیٹیوشن آف جیوار تھا, یہ جیوار کے تحت ان کو یہ دیا گیا تھا, اور وہ جیوار اس قسم کا ایک انسٹیٹیوشن تھا کہ کوئی شخص یا کوئی سردار پناہ دے جاتا تھا کہ تم میری حفاظت میں ہو, تو وہ اس کی حفاظت میں رہتا تھا. تو شاہ حبشہ نے ان کو ایک جیوار دیا ہوا تھا اور یہ اس کی پناہ میں تھے. اب آپ یہ دیکھیے کہ مسلمانوں نے دعوت کا کام کرنے کی یہاں وہ ضرورت ہی نہیں محسوس کی. البتہ مسلمان اخلاقی طور پر سب سے زیادہ نمایاں تھا. یہاں انہوں نے تجارت شروع کر دی, بہت سے مسلمانوں نے یہاں نکاح بھی کیے, ازدواجی تعلقات بھی قائم ہوئے. تو وہ جو سوشل انٹر ایکشن ہو رہا تھا, اس سوشل انٹر ایکشن میں جو اخلاق تھا, اخلاق کریمہ, خلق عظیم مسلمانوں کا, یا اسوہ حسنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منتقل ہوا تھا, وہ اتنا مؤثر تھا کہ یہاں دعوت کا کام کیے بغیر اسلام پھیلنے لگا. تو یہ تیزی کے ساتھ پھیلتا چلا گیا, اور اس وقت سے لے کر آج تک حبشہ میں کبھی مسلمانوں نے کوئی ایکسپلینیشن نہیں کیا. آج تک وہاں اسلام اسی وجہ سے موجود ہے کہ لوگ ہجرت کر کے وہاں چلے گئے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حکمت تھی کہ لوگ وہاں جائیں گے, رہیں گے, اور وہاں کے قاعدے قانون کی پابندی کر کے بھی یہ دین کو پھیلا سکتے ہیں, ہے نا. ہم تو آج کسی ملک میں چلے جائیں, تھوڑے سے ہوں تو اسلامی انقلاب کی بات کرنے لگتے ہیں, کہتے ہیں اٹھاؤ ہتھیار اور ان کے تختہ الٹ دو. جی وہ جو دعوت کا کام اخلاق کے ذریعے ہوتا ہے, حکمت کے ذریعے ہوتا ہے, وہ کام نہیں ہو پا رہا. اگر یہ کام آج بھی کریں تو آج میرے خیال ہے کہ بہت زیادہ مواقع ہیں کہ مسلمان بہت کچھ کر سکتے ہیں مغربی ممالک کے اندر, اور بہت تیزی کے ساتھ اسلام اگرچہ پھیل رہا ہے لیکن اس سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ پھیل سکتا ہے اگر مسلمان وہاں بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرے اس سوسائٹی میں رہ کر. تو عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے پر پلاننگ کے ساتھ آگے بڑھایا کرتے تھے, اور یہ خلق عظیم کا ایک اصولی, ایک اسوہ حسنہ کی اصولی ہدایت ہے کہ آپ بغیر پلاننگ کے ہیپ ہیزرڈلی کام نہ کریں کہ جس کے اندر آپ کو کوئی پتہ نہ ہو کہ اس کا نتیجہ کیا برآمد ہوگا, اچھا ہوگا یا برا ہوگا. جی تو آپ ساری پلاننگ کے ساتھ کیجیے. تو یہ اسی طریقے پر آپ, میرے خیال ہے کہ وقت کافی ہو گیا ہے, اس کو میں ختم کر دوں. ایک تھوڑا سا اور عرض کر دوں کہ ہجرت مکہ جو تھی, ہجرت مکہ کی تو بڑی زبردست پلاننگ تھی. یہ سارے, یہ جو تین حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تین میٹنگز کی مکہ مکرمہ میں, یہ کیا کہلاتی ہیں تین میٹنگ جو ہے نا, بیعت عقبہ. ہاں بیعت عقبہ. جی بیعت عقبہ جو ہے یہ اولا, ثانیہ اور ثالثہ, یہ تین ہوئی. ایک کے اندر تو اسلام انہوں نے انڈرسٹینڈنگ ہی پیدا ہوئی تھی, گفتگو تو شنید ہوئی تھی, اور اس کے بعد اسلام بھی قبول کیا. تیسری کے اندر تو ایک بہت بڑا ڈیلیگیشن آیا تھا. آپ یہ دیکھیے کہ اس کو کتنا سیکریٹ رکھا گیا کہ اتنا بڑا ڈیلیگیشن آتا ہے اور تین سال تک یہ گیدرنگ ہوتی رہتی ہیں اور کسی کفار کو, اہل مکہ کو پتہ نہیں چل رہا. جی تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت تھی, یہ بھی پلاننگ کا حصہ تھا. بعض امور آپ کو سیکریٹ رکھنا پڑتے ہیں, جی ہر چیز کو آپ اناؤنس نہیں کرتے, اور خاص طور پر ایسے جنگ کے معاملات یا دشمنوں کے ساتھ جو معاملات ہوں. پھر اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہاں آغاز کیسے کرنا ہے, ہم نے ہجرت کیسے کرنی ہے, یہ سارا طے شدہ بات تھی. جی کہ کون یہ تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلے سے طے تھا کہ آپ نے جا کے اس غار کے اندر ٹھہرنا ہے, جی تین دن تک ٹھہرنا ہے, اور تیسرے روز وہ شخص کے جو لے کر جائے گا ابو بکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہ شخص اونٹنیاں لے کر آئے گا,
اور اونٹنیاں لے کر آئے گا تو اس کے ساتھ جائیں گے, اس 3 دن کے اندر کیا کچھ ہوگا, جی اس کی انفارمیشن اور اطلاعات کے مکے والے کیا کہہ رہے ہیں, اس کے لیے آدمی مقرر تھا کہ یہ انفارمیشن کس نے پہنچانی ہے, خوراک 3 روز تک کس نے پہنچانی ہے یہ بھی طے تھا, اور یہ بھی طے تھا کہ یہ جو جب راستے میں آنے جانے کا سلسلہ ہوگا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے یا یہ خوراک پہنچانے والے لوگ جائیں گے, تو ان کے نشانات قدم سے وہ جو کھوجی ہیں وہ تو پتہ چلا لیں گے, اور اس زمانے کے کھوجی جو تھے جو قدم شناس تھے وہ تو بہت ماہر تھے, ایکسپرٹ تھے, وہ تو اونٹنی کے قدم کو دیکھ کے بتا دیتے تھے کہ کس قبیلے کی اونٹنی ہے جی, اور یہ کس قسم کی کس نسل کی اونٹنی ہے, تو انہیں تو پتہ چل جاتا ہے, تو اس کا بھی انتظام کیا تھا کہ نقش قدم جو صحرا کے اندر بنیں گے ان کو کیسے مٹایا جائے گا, تو یہ ساری کی ساری ایک پلاننگ تھی, اس پلاننگ کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی, اور ہمیں یہ سبق دے دیا کہ تم بھی جو کام کرو وہ پوری پلاننگ سے کرو, وہ چاہے پڑھائی کا کام ہو یا تعلیمی ادارہ کھولنے کا کام ہو یا اور کوئی بڑا کام ہو, اس کو پوری منصوبہ بندی کے ساتھ کرو. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا میسج ہے ہمارے لیے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, اور دعا کے لیے ڈاکٹر محمد الغزالی صاحب موجود ہیں, انہیں سے درخواست کی جاتی ہے کہ آج کے حالات کے مطابق دعا کروا دیں, اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول فرمائے گا.